न्यूज़ भी कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ सादिया सांसे। मैं हूँ सहर फातिमा और मैं हूँ आपके साथ अनम जुल्फिकार। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको खबर देंगे कि ईरान के सूबे सिस्तान में 8 पाकिस्तानियों को कत्ल कर दिया गया है। मकतूलीन को हाथ पांव बांधकर गोलियां मारी गई। वाकया जिला बहरिस्तान के गांव हाइजाबाद में पेश आया। मकतूलीन एक वर्कशॉप में रिहाइश पजीर थे। वर्कशॉप पॉलिश, पेंटिंग और कार मुरम्मत का मरकज थी। हमलावरों ने रात में वर्कशॉप में घुसकर फायरिंग की। मकतूलीन में दिलशाद, उसका बेटा नईम, जाफर, दानिश और नासिर शामिल हैं। ताल्लुक पंजाब बहावलपुर से था। हमला आवरों की शनाख्त नहीं हो सकी है, जबकि ईरानी हुकाम ने तफ्तीश शुरू कर दी है। आगे बढ़ते हैं। वफाकी कैनाल्स के मामले पर पीपी को राम करने की कोशिशें पुरकशिश पेशकश कर दी। नासिर शाह कहते हैं बिलावल ने इजलास में कैनाल्स की शदीद मुखालफत की है। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि मामले का फैसला CCI में किया जाए, सड़कों पर निकलने के लिए मजबूर ना किया जाए। वफाकी हुकूमत की नहरों के मामले पर पीपी को राम करने की कोशिशें। जराये के मुताबिक हुकूमत ने पीपी को तरक्याती मंसूबों के लिए भारी फंड्स की पेशकश की है। सिक्कर मोटरवे के लिए फंड्स फराहमी की यकीन दहानी भी कराई गई। सिंध और बलूचिस्तान के मंसूबे PSD में लेने की भी पेशकश की गई है। नासिर शाह कहते हैं बिलावल भुट्टो ने इजलास में नहरों की शदीद मुखालफत की है। पीपल्स पार्टी जे हूंदे असांजे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जे हूंदे ये कैनाल कॾहिं बि न ठहंदा। सिंधु पंहिंजो साहबी आहे, जंहिंजो वेसा जीअण जो वेसा भी आहे। फैसल करीम कुंडी बोले, मामला CCI में हल किया जाए, सड़कों पर आने पर मजबूर न किया जाए। फोरम CCI का है। सिंध के CM ने कई दफ़ा लेटर लिखे कि आप CCI में आए और इसको डिस्कस करें। तो जब एक फोरम मौजूद है जहाँ पर हम बैठकर मसले का हल निकाल सकते हैं, तो क्यों वफाकी हुकूमत ये चाहती है कि हम सड़कों पर मसले हल करें या मीडिया के जरिए हल करें? ज़राइद ने कहा है कि पीपल्स पार्टी मुतालबात से 1 इंच पीछे नहीं हटेगी। पीपी ने तमाम ऑफर्स ठुकरा दी हैं। CCI का इजलास बुलाने का मुतालबा किया है। कहा अगर मुतालबा न माना गया तो 18 अप्रैल को सड़कों पर निकलेंगे। कैनाल्स का मसला हल ना हुआ तो हुकूमत छोड़ने का ऑप्शन भी मौजूद है। 1 मिनट नहीं लगाएंगे, हुकूमत छोड़ देंगे। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का इंतबाह। कहा कुछ लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे, इसलिए खामोश बैठे हैं, इसीलिए जमहूरी तरीके से मामले को निपटाना चाहते हैं। मजीद कहा कि साजिश रचाकर आवाम को गुमराह किया जा रहा है, पीपल्स पार्टी को बदनाम किया जा रहा है। सिंध के लोगों के होते हुए कैनाल नहीं बन सकती। हुकूमत छोड़ क्यों नहीं देते? हाँ, बिल्कुल ये ऑप्शन है। हम इन हुकूमत को छोड़ने में 1 मिनट की देर नहीं करेंगे। ये जो साजिश हो रही है, ये साजिश आपके खिलाफ है। कैनाल बना के नहीं, आपको गुमराह करके पीपल्स पार्टी को बदनाम करने की जो कोशिश की जा रही है, उससे मैं पर्दा उठाना चाहता हूँ। आज इसकी मालिक ना वफाकी हुकूमत है, इस दरिया के सिस्टम की, ना सूबाई हुकूमत है। इन दरियाओं के मालिक वो सब लोग हैं, आप सब लोग हैं जो इन दरियाओं से आबादी करते हैं, इसका पानी पीते हैं। आपकी ताकत से हम सिंध के ऊपर के खिलाफ कोई भी ऐसा मंसूबा नहीं बनने देंगे। तो पानी के मामले पर पीपल्स पार्टी को बैठकर बात करनी चाहिए। जलसे जुलूसों से मसला हल नहीं होगा। इस पर जितनी बात करेंगे जवाब देना पड़ेगा। पंजाब और सिंध भाई हैं, इत्तेहादी भी हैं। कोई बात कर दूं तो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाती है। पंजाब की सीनियर वजीर अज़मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू कहती हैं कि बानी पीटर पहले दिन से कह रहे हैं कि बात करना चाहते हैं, असल में NRO मांग रहे हैं। बानी पीटर खुद, उसकी पार्टी ने कौम के मफाद के लिए कोई काम ना किया। जब भी मुल्क तरक्की के लिए कोई इवेंट हुआ, एहतजाज किया गया। बैठ के बात कर ले, ना ये जलसों जुलूसों से ये मामला हल होगा, ना तकरीरों से होगा। पता नहीं सिंध की शायद मजबूरी है कि इनको ये बातें तकरीरों में करनी है, तो वो करते रहते हैं। फिर लामहाला मुझे जवाब देना पड़ता है, जिसको मैं हत्तुल इम्कान कोशिश करती हूँ कि ना दिया जाए, बिकॉज हम 2 भाई हैं। पंजाब और सिंध हम 2 भाई हैं और हमें इस इकट्ठे चलना है। फिर हम इत्तेहादी भी हैं। वो तो पहले दिन से कह रहे हैं कि प्लीज मेरे से बात कर लें। अब जिनसे वो बात करना चाहते हैं वो उनसे बात नहीं करना चाहते, तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है। और ये NRO मांगने की डेस्परेट एफर्ट्स हैं जो वो वक्तन करते रहते हैं। उसकी पार्टी ने आज तक ना, जब वो हुकूमत में था उसने कौम के मफाद के लिए कोई काम किया, ना वो आज कर रहे हैं। कौम का मफाद जब आता है ये हड़ताल पे चले जाते हैं, जब SCO होती है ये हड़ताल पे चले जाते हैं, लॉन्ग मार्च ले आते हैं। और महंगाई में कमी का फायदा आम आदमी को ना पहुंचा तो फिर कमी का फायदा नहीं है। इसका फायदा आम आदमी को भी पहुंचना चाहिए। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं कि चोरी और रिश्वत खोरी की शिकायत को एक जाविये से ना देखा जाए, ताली दोनों हाथ से बचती है। सरकारी अफसरान रिश्वत ले रहे हैं, आप लोग रिश्वत देना बंद कर दें।
تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کو بخوبی سمجھتا ہوں. ٹیکس نظام کو انتہائی سادہ بنانے جا رہے ہیں. ایسا طبقہ جس کی جائیداد یہاں ہے نہ وہاں، اس کو بھی پیچیدہ ٹیکس نظام میں الجھایا ہوا ہے. چوری، چکاری، رشوت گوری، اور یہ میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں، یہ تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے. اگر ہم رشوت لے رہے ہیں تو کوئی دے بھی رہا ہے. بالکل صحیح بات. تو اب اس لیے آپ کی مدد کی ضرورت ہے کہ آپ بھی دینا بند کریں. جو بھی سیلری کلاس ہے 70-80% وہ اپنے موبائل فون پہ یا اپنے جہاں بھی اپنے کمپیوٹر پہ جو بھی ان کے پاس ہیں، یہ اسمارٹ فونز ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فیچر فون ہے، اس پہ وہ کر دیں اینڈ دیئر ٹیکس از گوئنگ ٹو بی فائلڈ. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہم نے اپنے جو طبقات جن کو ہم نے سپورٹ دینی ہے اور اسسٹ کرنا ہے کہ ان پہ ٹیکسیشن کا جو بوجھ جو ہے وہ ان کی جی ڈی پی کنٹریبیوشن سے زیادہ ہے، یہ اسی صورت میں ہو سکے گا اگر باقی جو شعبات ہیں اور باقی جو سیگمنٹس ہیں دے پلے دا بال. آپ ٹیکس لگاتے ہیں، بجلی کے بلوں سے پیسے کاٹتے ہیں، پھر بھی سکون نہیں ہے. بادشاہ بننے اور ملکہ بننے کا عمل کوئی نیا نہیں ہے. یہ حکومت فارم 47 کی پیداوار ہے. انہوں نے خاندانوں میں حکومت بانٹی ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا، غریب اور امیر کے لیے ایک ہی قانون ہونا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن بدقسمتی ایسی کہ حکومت مسلط ہے، جو تعلیم دیتے ہیں نہ صحت کی سہولیات فراہم کرتے ہیں. اگر آپ سے حکومت نہیں ہو رہی تو گھر چلے جائیں. ہمارے بجلی کے بلوں میں ٹیکس لگاتے ہیں، آپ تنخواہ دار لوگوں کی تنخواہوں میں سے ٹیکس کاٹ رہے ہیں، اس کا سلیب ریوائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹیکس تم ہم سے لو اور اداروں کی لوٹ سے لگاؤ، یہ نہیں چلے گا. یہ فیملی انٹرپرائزز جو پارٹیاں بنی ہوئی ہیں، یہ جو افراد کی بنیاد پر، ڈکٹیٹرشپ کی بنیاد پر پارٹیاں بنی ہوئی ہیں، یہ جو وصیت اور وراثت اس کی پرچیوں کے اوپر چیئرمین بنتے ہیں اور چیئرپرسن بنتے ہیں، اور یہ جو درباری پوری پارٹیاں اور خاندانی نظام چل رہا ہے، اس کو الوداع کہنے کا وقت ہے. تو آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات کا عمل مکمل ہو چکا ہے. بلاول بھٹو زرداری پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین منتخب ہو چکے ہیں. ہمایوں خان سیکریٹری جنرل پیپلز پارٹی منتخب ہوئے ہیں، جبکہ ندیم افضل چند کو پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکریٹری اطلاعات، جبکہ آمنہ پراچا کو سیکریٹری فائنانس منتخب کر لیا گیا. تو دوسری جانب ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال کی اے این پی رہنما شاہد سید کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس. کہا، کراچی کو پھر سے خراب حالات کی طرف نہیں جانے دیں گے. خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ناانصافیوں کی وجہ سے شہر کے حالات خراب ہوتے ہیں. کراچی میں غیر مقامی پولیس اپنی جیبیں بھرنے میں مصروف ہے. مصطفیٰ کمال نے کہا کہ کراچی میں انتظامی مسائل ہیں، مہاجروں اور پختونوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. شاہد سید کا کہنا تھا کہ کراچی کا مسئلہ بے روزگاری اور بد امنی ہے. سیاسی قیادت کو مسائل کے حل کے لیے مل کر بیٹھنا ہوگا. کو کسی طور پہ بھی ان حالات کی طرف دوبارہ جانے نہیں دیا جائے. شہر کے حالات میں کسی کا سب سے بڑا ہاتھ ہے خراب کرنے میں. تو مستقل 50 سال سے اس شہر کے ساتھ ہونے والی ناانصافی ہے. اگر حکومت اجازت دے رہی ہے اور اس شہر میں مقیم اس شہر میں لگی ہوئی غیر مقامی پولیس ان کے لائسنس چیک کرنے کے بجائے ان کی حکومت وقت کو یہ چیزیں سوٹ کرتی ہیں کہ توجہ ہٹے. موجودہ کراچی کا جو حالات ہے، ہم اس کو اگر گہرائی سے دیکھیں تو یہ کوئی لسانی مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ ہے انتظامی. حقیقت یہ ہے کہ کراچی میں بے روزگاری، میرٹ کا قتل، یہ کسی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ انتظامی مسئلہ ہے، اور ہم نے مل کر کے حکومت وقت سے چیزیں لینی ہیں. کراچی شہر کی سڑکوں پر تو یہ ڈمپر موت بانٹ ہی رہے تھے، اب کھیل کے میدان بھی شہریوں اور ان کے بچوں کے دشمن بن چکے ہیں. شہر قائد کو ڈمپرز اور ٹینکرز مافیا نے کہیں کا نہیں چھوڑا ہے. بلدیہ میں واٹر ٹینکر نے کھیل کے میدان میں موجود 3 سالہ عفان کو روند دیا. ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا. سڑکیں تو سڑکیں، اب کھیل و تفریح کے میدان بھی ڈمپروں اور ٹینکروں نے غیر محفوظ بنا دیے. بلدیہ کے علاقے عابد آباد کے گراؤنڈ میں واٹر ٹینکر دندناتا ہوا گھس آیا. میدان کے گیٹ کے قریب کھیلنے والے 3 سال کے معصوم بچے کو کچل دیا گیا. بچے کے چاچا نے بتایا کہ عفان کے اسکول کی چھٹیاں تھیں، وہ گراؤنڈ میں دوسروں کے ساتھ کھیل رہا تھا. بچہ باقی بچوں کے ساتھ گئے ہوئے تھے، تو اسکول کی چھٹیاں ہے، کھیلنے کے لیے گئے تو جو ہے ہٹ کیا.
یہ قتل ہے. اس کے والد جو ہے نا کار میں تھے اور جو ایک بہن کچلا جانے والا کمسن افان 3 بہن بھائیوں میں دوسرے نمبر پر تھا. والد دبئی میں نوکری کرتا ہے. چچا قادر نے یہ بھی بتایا کہ کھیل کے گراؤنڈ پر واٹر ٹینکر والوں کا قبضہ ہے. لاپرواہی اسی ہے کہ ٹینکر بہت اسپیڈ سے آیا اور آیا بھی گراؤنڈ کے اندر, لیکن یہ حادثہ ایسے ناجائز حادثہ ہے کہ جو بچوں کی کھیلنے کی جگہ ہے وہاں پہ مافیا نے اپنے ٹینکروں کو جو ہے نا لگایا ہوا ہے, وہاں پہ جا کے جو ہے نا ہٹ کیا بچے کو. معصوم بچے کو روند کر واٹر ٹینکر ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا. تو آپ کو بتائیں کہ اورنگی ٹاؤن سے انسانی باقیات ملنے کا معاملہ قتل کا شاخسانہ نکلا. قتل کا مقدمہ مقتولہ کی بیٹی کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے جس میں سوتیلے باپ کو نامزد کیا گیا ہے, جس کی شناخت نذیر احمد کے نام سے ہوئی ہے. ایف آئی آر کے مطابق سوتیلے باپ نے 30 سال قبل والدہ کو قتل کیا اور لاش گھر میں دفنا دی. واردات اس وقت ہوئی جب بیٹی اور 2 چھوٹے بھائی گھر پر نہیں تھے. 30 سال قبل سوتیلا باپ ان لوگوں کو چھوڑ کر بنگلہ دیش چلا گیا تھا. خاتون کی باقیات 2 روز قبل گھر کی کھدائی کے دوران برآمد ہوئی تھی. خبر شامل کریں گے حیدرآباد سے, جہاں بڑھانی میں ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے. بیوپاری اور ڈاکوؤں میں فائرنگ کے تبادلے میں 1 ڈاکو ہلاک, 1 زخمی اور 3 فرار ہو گئے. نیشنل ہائی وے کے قریب مویشی کے بیوپاری عبد النبی کو لوٹنے کی کوشش کی گئی. پولیس کا کہنا ہے کہ ہلاک ڈاکو کی شناخت احمد عرف جگانی اور زخمی کے قادر بخش مقسی کے نام سے ہوئی ہے. زخمی پولیس کی تحویل میں اسپتال منتقل. ڈاکو کی کار اور اسلحہ تحویل میں لے لیا گیا. لاڑکانہ میں 6 ماہ کے بچے پر تشدد کیا گیا. پولیس نے ویڈیو بنانے والے بچے کے نانا نثار احمد کو گرفتار کر لیا ہے. ایس ایس پی لاڑکانہ کا کہنا ہے کہ تشدد کرنے والے ملزم شکیل احمد کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا. لاڑکانہ میں کراچی کے رہائشی 6 ماہ کے بچے کو ہری مرچ کھلا کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا. ملزم شکیل احمد نے ویڈیو میں تشدد کا اعتراف کیا اور کہا کہ بہنوئی وارث نے چند ماہ میں 3 بار بہن کو کراچی میں تشدد کر کے گھر سے نکالا. اور شہر کی ترقی کے لیے وفاق سے 100 ارب روپے لیں گے. گورنر سندھ اور میئر کراچی نے تمام تلخیاں بھلا کر ہاتھ ملا لیا. کامران ٹسوری نے مرتضی وہاب کو چھوٹا بھائی قرار دے دیا. میئر کراچی نے کہا کہ پر امید ہوں کہ شہر کی ترقی کے لیے مل کر کام کریں گے. گورنر صاحب مجھ سے گفتگو کرنی ہو نا, اپنے ترجمانوں کے ذریعے بات نہ کریں, ڈائریکٹ بات کریں. میئر کراچی مرتضی وہاب چھوٹا بھائی. گلے شکوے سب دور, گلے ملے, دوستی ہو گئی. گورنر اور میئر میں سیز فائر. ہفتوں سے جاری لفظی گولہ باری ختم ہو گئی. کراچی کی ترقی کے لیے شہر کے میئر مرتضی وہاب MQM کے گورنر سے ملنے پہنچ گئے. گورنر سندھ نے میئر کراچی کو چھوٹا بھائی کہہ دیا. میئر کراچی مرتضی وہاب چھوٹا بھائی, آج میرے پاس جب یہ گورنر ہاؤس آئے, کیونکہ کل میری ان سے فون پہ بات ہو رہی تھی, کچھ باتیں آپ سے سمجھنی ہیں, تو انہوں نے کہا میں گورنر صاحب کے پاس آ جاتا ہوں, اور ہم نے بیٹھ کر ابھی اس پر تفصیلی بات چیت کی ہے. میئر کراچی نے بھی کراچی کی ترقی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. سب کا مقصد بڑا کلیئر ہے, شہر کی ترقی کرنا. آپ نے ایک اچھی آفر دی تھی شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے, اس آفر کے بیسس کے اوپر میں نے آپ کو ایک درخواست کی, اور خوشائن چیز ہے کہ اب آپ درخواست کو انشاءاللہ لیٹر آپ لکھ چکے ہیں اور آپ فیڈرل گورنمنٹ سے آپ رجوع بھی کر رہے ہیں, تو میں پر امید ہوں انشاءاللہ کہ مل کر اس شہر کی تعمیر و ترقی کا کام کریں گے. دونوں رہنماؤں میں اتفاق ہوا کہ شہر کی بہتری کے لیے 100 ارب آنے ضروری ہے. کراچی کی تعمیر و ترقی کے لیے ساتھ کام کریں گے. ترقیاتی کام شہر کی ضرورت ہے. گورنر نے یقین دلایا کہ وزیر اعظم سے بات کریں گے. تو دوسری جانب پنجاب میں مختلف شعبوں کی بہتری کے لیے اصلاحات پر کام جاری ہے. بچیوں کو تعلیم یافتہ بنانا میری اولین ترجیح ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ترکیہ کے شہر انطالیہ میں ڈپلومیسی فورم سے خطاب. کہا کہ تعلیم کے شعبے میں اصلاحات سے بڑی کامیابیاں ملی ہیں. لاہور میں محمد نواز شریف کے نام سے پہلا انٹرنیٹ سٹی بنانے جا رہے ہیں. The very foundation of our reforms, of our educational reforms. My government's foremost commitment is to women and children, to education and opportunity, and to dignity and justice. And it is in these arenas that I seek to construct a unique model. My personal mission is to ensure that no child is left behind due to poverty, geography, gender, or social restrictions. That we are establishing Pakistan's first dedicated artificial intelligence university in the very heart of Punjab, the famous Lahore.
PSL 10 के हवाले से आपको अपडेट करते हैं। आज का मैच जिसमें मुल्तान सुल्तान और कराची किंग्स का मुकाबला जारी है। मुल्तान सुल्तान ने 235 रन का टारगेट दे दिया है कराची किंग्स को और कप्तान मोहम्मद रिजवान ने आज शानदार सेंचुरी स्कोर की है। 105 रन के साथ वो नुमाया रहे हैं। कामरान गुलाम ने 36 जबकि माइकल ब्रेसवेल ने 44 रन बनाए हैं। आपको आगाह कर रहे हैं कि आज PSL का तीसरा मैच खेला जा रहा है इस वक्त और मुल्तान सुल्तान और कराची किंग्स आमने सामने हैं। पहले बैट किया मुल्तान सुल्तान ने 235 रन का हदफ दिया है कराची किंग्स को। कप्तान मोहम्मद रिजवान की जानिब से सेंचुरी बनाई गई है। 105 रन की इनिंग्स उन्होंने खेली है। को बताएंगे कि PSL फ्रेंचाइज मुल्तान सुल्तान ने अपने हर छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपए की रकम फ़लस्तीन चिल्ड्रन रिलीफ फंड में अतिया करने का ऐलान कर दिया है। फ्रेंचाइज के मैनेजमेंट और कप्तान के मुताबिक अपने हर छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपए की रकम फ़लस्तीन के बच्चों के लिए अतिया करेंगे। गजा की सूरत हाल की बात करते हैं। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी है। दहशतगर्द इसराइली फोर्सेस ने मजीद 7 बच्चों समेत 10 अफराद शहीद कर दिए। इसराइली प्लान वक्त से पहले बेनकाब हो गया। सऊदी अरब ने गजा से बेदखली मुस्तरद कर दी है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि इसराइल गजा पट्टी को अलग अलग हिस्सों में तकसीम करके मुकम्मल फौजी कंट्रोल चाहता है। इसराइली फोर्सेस की दरअंदाजी और दहशतगर्दी जारी, गजा को मक्तल गाह बना दिया। जनूबी गजा और शिमाली इलाकों पर मुसलसल बमबारी। खान यूनुस पर इसराइल ने कई माओं की गोदें उजाड़ दी। मकबूजा मगरबी किनारे में छापों के नाम पर मुतादिद फलस्तीनी अगवा कर लिए। इसराइली फौज ने जेनिन पनाह गुज़ीन कैंप में फलस्तीनियों के घर जला डाले। मकबूजा फलस्तीनी इलाके में इसराइली दहशतगर्दों ने फायरिंग करके 2 फलस्तीनी शहीद कर दिए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने गजा से फलस्तीनियों की बेदखली की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। फौरी जंग बंदी का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि इसराइल गजा पट्टी को अलग अलग हिस्सों में तकसीम करके मुकम्मल फौजी कंट्रोल और इलाके मस्मार करना चाहता है। दुनिया भर में इसराइल के खिलाफ एहतजाज। तुर्की में अल्लाहु अकबर के नारे। स्वीडन स्टॉकहोम में गजा मार्च। गजा को आज़ाद करने का मुतालबा। इस खबर के साथ ही बुलेटिन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।